अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम मुजरिम कौन के एक और एपिसोड के साथ सबीउल हसन खान आपकी खिदमत में हाजिर है। इस वक्त हम लोग समुद्री शहर में मौजूद हैं और यहाँ पे पेश आया 25 दिसंबर को एक अफसोसनाक वाक़या। एक बच्ची अपने बाप के हमरा अपने घर से निकलती है सुबह 5 से 6 के दरमियान दवा लेने की गर्ज से, और फिर उसके बाद बच्ची और उसका बाप दोनों लापता हो जाते हैं। घर वाले रिश्तेदारों से, मुतल्लिका अस्पताल से, करीबी डॉक्टर से, इवन के पुलिस स्टेशन इत्तला करते हैं उनकी गुमशुदगी की, लेकिन दोनों बाप बेटी का कुछ पता नहीं चलता। और फिर कुछ दिन के बाद बच्ची की लाश नहर से बरामद होती है और ये इत्तला व्हाट्सएप नंबर पे मुद्दई के उनको दी जाती है। फिर उसके बाद क्या हुआ, किसने बच्ची का कत्ल किया, बच्ची का बाप कहाँ गया और इस कत्ल के पीछे क्या मुहर्रिकात हैं, आइए आपको दिखाते हैं। FIR जो अगवा की दर्ज करवाई गई है उसके जो मुद्दई हैं शान मसीह, ये हमारे साथ हैं, इनसे हम बात करते हैं और इस सारी जो भी वारदात हुई है, जो कुछ भी हुआ है, इससे मुताल्लिक इनसे जानते हैं कि ये कैसे हो गया। क्या इन्हें कोई शक था, इनके जहन में कुछ चल रहा था कि ऐसा मुमकिन हो सकता है। बात करते हैं। शान, आप यहाँ कितने अरसे से रह रहे हैं? हमें तकरीबन 20-22 साल हो गए इधर रह रहे हैं, हमारा सही है। अच्छा, आपका यही घर है, ठीक है। अच्छा, ये खालाजाद थी आपकी? खाला? जी हाँ, खालाजाद थी। खाला की डेथ हुए कितना टाइम हुआ है? तकरीबन 6-7 साल हो गए, 7 साल। तो ये 7 साल से आपके पास रह रहे हैं? नहीं, हमारे पास तो 15 साल से रह रहे हैं इधर। अच्छा, खाला की ज़िंदगी में ही खाला के बच्चे जो है वो आपके पास रहना शुरू हो? इधर रहना शुरू हो गए। अच्छा, ये जो मुलजिम है आपके खालू हैं, इनसे मुतालिक बताइएगा, क्या करते थे ये सर्विस स्टेशन डक पे काम करते थे, उधर गाड़ियों वगैरह सर्विस करते, गाड़ी धुलाई करते थे। तो अच्छे इंसान थे, मतलब किसी के साथ बात वगैरह नहीं करना, किसी के साथ झगड़ा वगैरह नहीं है, कोई नशा पानी नहीं, कोई ऐसी बात नहीं है। बच्चों को खुद ही परवरिश की, इन्होंने खुद ही खर्चा किया, सारा कुछ इंतज़ाम किया बच्चों का। तो लेकिन अचानक से ये सारा इंतज़ाम ये हुआ जो। अच्छा, ये बताएं कि आप जैसे बता रहे हैं कि कोई ऐसा नशा भी कि उसमें भी नहीं थे और एक नॉर्मल इंसान थे और ये सब कुछ हो गया। ये जो आपकी जो कज़न थी, खालाजाद थी आपकी, जिनकी डेथ हुई है, क्या एज क्या थी इनकी और इनसे मुतालिक कुछ बताइएगा हमें। जी, इनकी एज 15-16 साल थी, गुलनाज नाम था इनका। तो चर्च के हमारी जो उधर थी, चर्च में हमारी तलीम देती थी बच्चों को, संडे स्कूल की टीचर थी वो। हाँ जी, टीचर थी संडे स्कूल की, मसीह तलीम देती थी बच्चों को। तो बहुत अच्छी बच्ची थी, मतलब कि सारा कुछ सिस्टम उसने सारा कुछ करती थी, हैंड ओवर। घर का निज़ाम भी वही चला रही थी, छोटी वो थी लेकिन बड़ी काम वगैरह नहीं करती थी, छोटी सारा निज़ाम वगैरह वही चलाती थी, सारा कुछ सिस्टम। बड़े बाबा के साथ भी उसने बात ही करनी, सारा कुछ उसने सारा कुछ निज़ाम करना उस बच्ची ने जिसकी डेथ हुई है। अच्छा, ये बताएं कि उस दिन क्या हुआ? इनके वालिद जो हैं वो बच्ची को साथ लेके गए हैं, आपकी मौजूदगी में गए हैं, ये क्या मामला हुआ है? जी, हम लोग घर पे थे, छुट्टी आया था मैं, तो घर पे थे हम लोग। तो 25 दिसंबर को हमने मतलब कि चावल वगैरह वो देग वगैरह दी है, तो चावल वगैरह खाएं, उसके चावल के साथ दर्द होने शुरू हो जाती है। मना भी किया उस बच्ची को, लेकिन उसने कहा मैंने थोड़े से खाने हैं, तो उसने खा लिए, तो दर्द हुई है। तो हमें नहीं उठाया उन्होंने, तो सुबह खुद ही मेडिसिन लेने के लिए गए हैं। आगे भी तबीयत ख़राब होती तो हम इधर सिविल हॉस्पिटल जाते हैं रात को ना, सारे मतलब डॉक्टर वगैरह बंद होते हैं, उधर सिविल हॉस्पिटल इस्तेमाल करते हैं, उधर ही जाते हैं। तो मेडिसिन लेने गए हैं घर पे उठा के, मतलब क्या टाइम क्या था ये? तकरीबन 5-5:30 बजे का टाइम था। शाम का वक्त? जी, सुबह का टाइम। अच्छा, सुबह के वक्त, जी ठीक है। उसके बाद फिर यहाँ से बच्ची अपने वालिद के हमरा जो है वो गई है? जी हाँ, इनके साथ गई है सारा। आप में से कोई साथ गया उनके? नहीं, हम लोग हम उठाए नहीं, अकेले गए हैं, दोनों अकेले गए हैं उठा के, बाइक से कुंडी वगैरह बाइक से लगा गए हैं, उठ के गए हैं, कुंडी बाइक से लगा गए हैं। अच्छा, आप सुबह कितने बजे उठे हैं और क्या फिर हम आपने? लोग तकरीबन 6-6:30 बजे उठे हैं, तो घर पे 2 अफराद नहीं थे, तो फिर हमने देखा कि उसकी बच्ची की तबीयत ख़राब हो गई, मेडिसिन लेने गए होंगे दोनों बाबा और वो दोनों, ठीक है। छोटी बच्ची थी, वो साथ लेटी हुई थी उसके साथ, वो बिल्कुल छोटी थी, तकरीबन 7-8 साल की बच्ची थी। उसने बताया कि वो रो रही थी रात को, तो फिर वो उसके बाबा उसको मेडिसिन लेने गए। तो उसी वक्त हम लोगों ने बाइक वगैरह निकाली है, चलो अस्पताल चलते हैं, उन्होंने मतलब उधर एडमिट कर लिया होगा बच्ची को, तो सिविल हॉस्पिटल चलते हैं। सिविल हॉस्पिटल गए हैं, लेकिन उधर भी कोई निज़ाम नहीं था। लारी अड्डे में देखा है, रिश्तेदारों में कॉलें की करनी शुरू कर दी है, किधर गए हैं, क्या सिस्टम है, उनको ढूंढना शुरू कर दिया है, लेकिन कोई उनका प्रूफ नहीं मिला। नंबर बंद जा रहा था 6 बजे, जब हम उठे ना उसी वक्त हमने कॉल की है, नंबर बंद हुआ, तो हम लोग उधर चले गए, हमने कहा हॉस्पिटल में चलते हैं, नंबर शायद बंद हो गया। मोबाइल बच्ची के पास था, घर से लेके गई थी, लाइट बंद थी उस वक्त, तो मोबाइल की लाइट ऑन की हुई थी उन्होंने, तो मोबाइल लेके साथ गए, छोटा मोबाइल।
اچھا یہ بتائیں کہ جب بچی اور ان کے والد جو ہیں یہ دونوں غائب ہو گئے ایک طرح سے، بالکل آپ کو نہیں مل رہے، پھر اس کے بعد آپ نے پولیس کو اطلاع کی، پولیس کا کیا رویہ تھا آپ کے جی ساتھ؟ ہم نے پہلے دن گئے، ہم نے جا کے بتایا ان کو ساری صورتحال کہ یہ نظام ہوا ہے، ایسے ہوا ہے۔ 26 تاریخ کو صبح یہ واردات ہوئی ہے، تو ہم لوگ شام کو گئے ان کے پاس، سارا ڈھونڈ کے ہم نے کہا کہ چلو رپورٹ درج کروا دیتے ہیں، تو کوئی غلط نہ نظام ہو گیا، بچی جوان ہے ساتھ گئی ہوئی ہے، تو کوئی ایسا غلط حرکت نہ ہو گئی ہے۔ تو ہم لوگ رپورٹ درج کرانے گئے ہیں، شاید پولیس صاحب بیٹھے ہوئے تھے اس وقت تھانے میں، انہوں نے بتایا کہ آپ لوگ 24 گھنٹے کے بعد رپورٹ درج ہوتی ہے گمشدگی کی، تو آپ لوگ ابھی رپورٹ نہیں درج کرا سکتے، آپ کوشش یہ کریں کہ ڈھونڈ لیں، آپ کو شاید مل جائیں، خود ہی آ جائیں گھر پہ، تو آپ 24 گھنٹے کے بعد اگر نہ مسئلہ حل ہوا پھر آپ نے 24 گھنٹے کے بعد رپورٹ درج کرانی۔ 24 گھنٹے کے بعد ہم نے جا کے پھر رپورٹ درج کروائی گمشدگی کی۔ اچھا اس کے بعد پولیس نے آپ کے ساتھ تعاون کیا، کیا معاملات ہوئے؟ آپ کی پولیس کے ساتھ انویسٹیگیشن کی انہوں نے، کس طرح سے یہ سارا چلا؟ جی ہاں، انہوں نے سارا موبائل نمبر لیا بچی کا، جو اس کا EMI نمبر تھا، ڈبہ وغیرہ، یہ وہ سارا کچھ انہوں نے لے لیا، تو جو نمبر پہ کال کی تھی وہ بھی ہمارے گھر والوں کا نمبر لے لیا انہوں نے ساروں کے، تو آپ لوگ ایسے کریں کہ آپ بھی ڈھونڈیں، ہم لوگ بھی کوشش کر رہے ہیں، ہم لوگ ریکارڈ وغیرہ منگوا رہے ہیں، تو پھر آ جائے گا تو اس بچی کا پتہ چل جائے گا، تو ہمیں امید ہے کہ آپ کی بچی اور بابا بالکل زندہ ہے، سیف ہے، بالکل ٹینشن نہ لیں، آپ لوگ حوصلہ رکھیں تو ہو جائے گا نظام، آپ کا ٹینشن لیں۔ پھر ہم ڈھونڈنا شروع کر لیا ان کو، فیصل آباد میں گئے ہیں، رشتہ داروں میں پھر خود چلے گئے ہیں، پہلے کولے کی ہیں، پھر ہم خود گئے ہیں کہ ہم نے خود چلے جاتے ہیں۔ اچھا یہ بتائیں کہ یہ جو ملزم ہے ان کی کسی کے ساتھ کوئی لین دین کے معاملات، کوئی ایسا تنازع، کوئی جو آپ کے فوراً مائنڈ میں اس وقت آیا ہو کہ خدا نخواستہ یہ دونوں کو ہی غائب کر دیا گیا ہے کسی لین دین کے معاملے میں، اس حوالے سے کچھ بتائیے؟ نہیں جی، دیکھیں کہ اتنا خاص نہیں تھا، کوئی بھی نظام ہے تھا، انہوں نے مطلب کیا تھا، تو لیکن وہ اتنا خاص نہیں تھا، تقریباً سال 1.5 سال ہو گیا تھا، انہوں نے ڈگ وغیرہ لیا تھا، وہ اپنا خود لیا تھا، تو اس میں تھوڑا تقریباً کوئی 80-85 ہزار لاکھ روپے کی مطلب کہ اس کو اس میں آئی ہے، 80-85 لاکھ روپے؟ نہیں ہزار کی، تو اس کی مطلب کہ اس میں آئی، اس نے پھر ڈگ واپس کر دیا، وہ صحیح چل نہیں رہا تھا، تو اس کو واپس کر دیا اس نے، تو یہی نظام تھا بس، وغیرہ کمیٹیاں وغیرہ ڈالی ہوئی تھی، وہ اس کا نظام تھا، لیکن وہ کبھی بھی ہمارے گھر پہ کوئی بندہ آیا نہیں ہے کہ پیسے لینے ہیں میں نے دینے اس کو، اس طرح کوئی بھی اس کا جھگڑا ہی نہیں تھا، کوئی بھی ایسا سسٹم ہی نہیں تھا، کوئی بھی کہ ہمارا ذہن اس طرف جائے کہ مطلب اس کے پیسے دینے ہیں، اس نے گواہ کیا ہے یا ایسے کیا ہے، کوئی بھی ایسی بات نہیں تھی۔ بچی کی جب لاش ملی ہے نہر سے تو اس کی برآمدگی کے بعد آپ گئے ہیں شناخت کے لیے؟ جی ادھر ہمارے پاس یکم کو آئی ہیں تصویریں، آئی ہیں یکم کو، تو 26 تاریخ کا واقعہ، یکم کو ہمارے پاس تصویریں آئی ہیں کہ یہ بچی کی تصویریں واٹس ایپ پہ گم بھی دی، آپ کی بچی گم ہوئی، آپ شناخت کر لیں، تو ہم نے جیسے تصویر دیکھی تو ہم نے کہا ہماری بچی، تو اسی وقت ہم لوگ تھانے چلے گئے، ان کو جا کے بتایا کہ ہم نے اپنی بچی ڈھونڈ لی ہے، اس کی لاش ادھر پڑی ہوئی ہے، کما لی ہے، دفنا دی انہوں نے، تو ادھر سے ہم نے قبر شہی کروا کے لے کے آنی ہے لاش واپس، تو خیر ہمارے ساتھ پولیس گئی ہے، 2 دن ہم جاتے رہے ہیں گاڑیاں لے کے، پھر ادھر سے میں نے قبر شہی کروا کے عدالتوں میں کیس کیا ہے، تو لاش واپس لے کے آئے ادھر لا کے جنازہ کروایا اس کا دوبارہ، پھر اپنے قبرستان میں اس کو۔ ٹھیک ہے اپنے اچھا یہ بتائیں کہ یہ پھر جب آپ کو پتہ چلا، پولیس نے اس چیز کو انویسٹیگیٹ کیا، پولیس نے آپ کو اعتماد میں لیا کہ بھئی یہ بندہ آپ ہی کا ہے، یہ بچی کے والد نے یہ سب کچھ کیا ہے، یہ تھوڑا بتائیے گا کہ یہ کس طرح سے مطلب آپ نے اس چیز کو قبول کیا کہ یہ سب کچھ ہو سکتا ہے، یہ ہو گیا یہ سارا؟ نہیں جی، ایسا ذہن نہ ان کے پاس تھا نہ ہمارا ذہن تھا، کیونکہ ہم تو گھر والے، ہمارا ذہن ہے نہیں تھا، نہ انہوں نے ہمیں بتایا کہ یہ سسٹم، انہوں نے کہا ان کا والد زندہ ہے، تو انشاءاللہ اس کا والد مل جائے گا، تو ہمیں بچی کا پروف مل جائے گا، بچی کو جیسے بھی ہوا ہے، جو بھی ہوا ہے، بچی کا سارا سسٹم، لیکن فی الحال اس کے والد کا پہلے پتہ کرنا ضروری ہے کہ ہمارا ایک لاش مل گئی ہے، اور دوسری ہمارے پاس نہ لاش ملی ہے، اور نہ ہمیں بندہ مل رہا ہے، نہ اس کا کوئی پروف مل رہا ہے، نہ اس کا ریکارڈ ایسا مل رہا ہے کہ اس کا فساد، جھگڑا، کوئی بھی ایسا سسٹم ہمیں اس کے ساری ہم نے انویسٹیگیشن کی ہے، اس کی سارا ڈھونڈا ہے، لیکن ہمیں اس کا کوئی ایسا پروف نہیں ملا کہ اس بندے کو کوئی ایسا روڑا ہوگا جو خود کیا ہوگا یا کسی نے کیا ہوگا، تو امید ہے کہ مطلب کہ آپ کا جو بندہ ہے نا، ہمارا دل کہہ رہا ہے کہ ہم لوگ گھر والے بھی کہتے تھے کہ ہمارا دل کہتا ہے کہ وہ اس کا والد زندہ ہے ابھی، کہ مطلب اس کے خواب آتے تھے، ہمیں محسوس ہوتا تھا کہ مطلب آپ لوگوں کی فیلنگز تھیں کہ ہاں وہ جی، ابھی زندہ ہے؟ کوئی فون پہ رابطہ شابطہ انہوں نے نہیں کیا آپ سے بات؟ نہیں ہمارے ساتھ کسی کے ساتھ کسی اس نے دوست رابطہ، کے ساتھ، کسی کے نہیں ساتھ؟ جی نہیں، کسی کے ساتھ اس نے رابطہ نہیں کیا، ہمیں کسی بندے نے بتایا تھا کہ ہم نے اس کو دیکھا ہے 9 بجے، تو ہم نے کہا شاید یہ جھوٹ وغیرہ بول رہا ہے یا ایسے ویسے ہے، تو ہم لوگوں نے کسی بات کو غور بھی نہیں کیا، ہم نے کہا نہیں ٹھیک ہے، پھر وہ اکیلا کیسے گیا، بچی ساتھ تھی اس کے، تو ہم نے کہا نہیں کوئی نہیں، وہ ہو جائے گا سسٹم، مل جائے گا ادھر ہی ہمارے پاس۔ اچھا شان ایک چیز بتائیں کہ یہ سارا ہو گیا، یہ ظاہری سی بات ہے، بچی کی والدہ پہلے 5-6 سال ہو گئے بچی کی والدہ کو فوت ہوئے والد نے یہ سارا کچھ کر دیا، باقی اس کے بہن بھائی جو ہیں وہ آپ کے ساتھ ہیں، کس طرح سے لے کے چلیں گے اس کیس کو، تھوڑا بتائیے گا؟ جی ہاں، بچے تو ابھی اس کے تو نہیں ہیں، بچے تو ابھی ہمارے پاس ہیں، کیونکہ میرے 3 بچے ہیں،
تو 2 ہی ہیں میرے پاس، 5 بچے ہو گئے ہیں، ان کی پرورش کریں گے ابھی تو. لیکن مزید جو اس کے والد صاحب نے غلطی کی ہے تو اپنی بیٹی کی اس نے قتل کیا ہے تو اپنے لیے سزا اس نے خود ہی ڈالنی ہے. اس کے لیے اس کی جو اس کے نصیب میں وہ اس کو ملے گا. مطلب آپ کوئی خاندان کا کوئی پریشر آتا ہے، کوئی لوگ آتے ہیں، ظاہر سی بات ہے ہمارا کلچر ایسا ہے کہ لوگ آ کے آپ کو سمجھاتے ہیں کہ بھئی جو ہونا تھا اس سے ہو گیا، اب اس کی اور دوسرے بچوں کی زندگی جو ہے نا اس کے لیے تھوڑی آسانی آپ پیدا کر دیں، آپ معاف کر دیں یا آپ وڈرا کر لیں کیس، ایسا تو نہیں ہونے والا؟ نہیں جی ایسا تو نہیں ہے. پھر ظاہر سی بات ہے پھر ان بچوں کو، وہ بچی کا قاتل تو وہ نکلا نا جس کو اس نے مارا ہے. تو اگر ہم لوگ اس کے والد کے پھر ان بچوں کو حوالے کرتے ہیں تو ان کے قاتل پھر ہم لوگ بنیں گے. بالکل صحیح، بالکل صحیح. تو یہ بچے ہمارے پاس ہی ہیں، یہ ہمارے پاس رہیں گے. گفتگو آپ نے سنی، یہ مدعی ہیں اس ایف آئی آر کے، خالہ زاد بھائی ہیں مقتولہ کے، اور انہوں نے جو پہلی ایف آئی آر درج کروائی تھی وہ اغوا کی دونوں باپ بیٹی کی درج کروائی تھی. بتاتے ہیں کہ اس دن صبح دونوں گھر سے نکلے ہیں اور ہمیں یہی تھا کہ ہاسپٹل گئے ہیں، بچی کو کوئی تکلیف ہوئی ہے تو اس کو دکھانے کے لیے، اس کا چیک اپ کروانے کے لیے، لیکن کافی دیر بعد جب وہ واپس نہیں آئے تو ہم نے ہسپتالوں میں بھی دیکھا، ہم نے متعلقہ تھانوں میں بھی اطلاع کی، ہم نے رشتہ داروں سے بھی پوچھا، دوستوں سے بھی پوچھا کہ کسی کی طرف آئے ہوں، اطلاع نہ دی ہو. موبائل فون مسلسل بند جا رہا تھا. اور پھر چوتھے سے 5ویں دن انہیں ایک واٹس ایپ میسیج موصول ہوتا ہے تصویروں کا بچی کی، اور انہیں بتایا جاتا ہے کہ آپ کی جو بہن ہیں یا جو آپ کی خالہ زاد ہیں وہ اب مزید اس دنیا میں نہیں رہیں. تو یہ ان کے لیے خود ایک بڑی شاکنگ چیز ہوتی ہے. تو یہ فوراً تھانے پہنچتے ہیں اور پھر پولیس اپنے طریقے سے اس کو انویسٹیگیٹ کرتی ہے. آگے بڑھتے ہیں اور کچھ دیگر گھر کے لوگوں سے بھی بات کریں گے اور کوشش کریں گے کہ اس پہ پولیس کا موقف آ سکے، اور ملزم جو تاحال پولیس کی کسٹڈی میں ہے تھانہ سٹی سمندری میں، ان سے بھی پولیس کا موقف بھی لیا جائے اور ملزم سے بھی بات کی جائے کہ اس نے یہ سب کچھ کیوں کیا. گھر کے کچھ اور افراد ہمارے ساتھ موجود ہیں اور ان سے ہم بات کرتے ہیں. آپ کا نام جی؟ اسحاق مسیح. اچھا، آپ بچی کے کیا لگتے ہیں؟ آپ خالو لگتے ہیں. اچھا، آپ خالو ہیں. جی آپ کے گھر میں بچی رہ رہی تھی؟ جی بالکل. شان کے آپ والد صاحب؟ نہیں، میں ان کا پھپھا ہوں. اچھا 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 اچھا. اچھا، یہ بتائیں کہ یہ کتنے ٹائم سے یہ رہ رہے ہیں یہاں پہ اور کیا ان کا رویہ تھا بچوں کے؟ کافی دیر سے نا لاہور سے آئے ہیں، ادھر رہتے ہیں. میرا چھوٹا بھائی ہے، اس کے پاس رہتے ہیں یہ، تو کافی دیر سے رہ رہے ہیں. اس کا رویہ جو بھائی کا نا بہت اچھا تھا، بہت ہی اچھا تھا. پتہ نہیں اچانک اس کو کیا ہوا ہے. 25 دسمبر کو ہم نا کیونکہ تھکے ہوئے تھے، پتہ نہیں چلا. وہ پھر بیٹی کی پین ہو رہی تھی، پین کی وجہ سے وہ ہاسپٹل میں لے کے گئے. آگے پتہ نہیں کیا ہوا. مطلب اس کے رویے سے آپ کو کبھی کہیں ایسا لگا نہیں ہے؟ کبھی بھی نہیں، ایسا تو ہوا ہی نہیں کبھی. اچھا، باقی یہ بتائیں کہ آپ بھی یہاں پہ رہتے ہیں، کام شام اپنا کرتے ہیں، باقی محلے میں لین دین کے معاملات کیسے تھے جو بچی کے والد ہیں ان کے؟ بہت اچھے تھے. کبھی لین دین والی بات ادھر کوئی آیا ہی نہیں کو لینے کے لیے. دروازے پہ کوئی بندہ نہیں آیا، باہر ہی تھے اگر کوئی؟ جو ان کا لین دین تھا باہر تھا. کبھی گھر پہ لینے والا کوئی نہیں آیا، قرضے والا کوئی مسئلہ ایسا ہوا ہی نہیں کبھی، کبھی بھی. کیا لگتا ہے آپ کو کیوں یہ سارا کچھ ہو گیا؟ کیسے؟ پتہ نہیں، کوئی معلوم نہیں. خدا جانے کیا ہوا کیا نہیں، اس کے بارے ہم کچھ نہیں کہہ سکتے. پتہ ہی نہیں چلا ہمیں. تو ہم تو تلاش کرتے رہے ہاسپٹلوں میں، ادھر ادھر بھاگتے رہے. آپ کے ذہن میں پہلا کیا تھا جب یہ سارا ہوا ہے؟ کیا چیز ذہن میں آ رہی تھی کہ کیا ہوا ہو سکتا ہے بچی کے ساتھ؟ ہمیں تو یہ تھا کہ کہیں اس کی پین ہو رہی تھی، پتھریاں تھیں گردے میں اور پتے میں، تو ان کو کہیں اسٹیٹمنٹ کے لیے لے گئے. ہمیں نہیں بتایا، چلو ہم ادھر کہیں کرا لیں. ہم تو ڈھونڈتے رہے، ہمیں نہیں کہیں ملے. بس
یہ بزرگ بھی ہیں فیملی کے اور یہ تلاش بھی کرتے رہے ہیں، شان کے ساتھ یہ ہسپتالوں میں بھی جاتے رہے ہیں، رشتہ داروں کو بھی انہوں نے فون کیے، اور پہلے جو ان کے جو ذہن میں جو چیز آ رہی تھی وہ یہی آ رہی تھی کہ بچی ہے، کوئی مسئلہ نہ ہو گیا ہو، فون بند ہو گیا ان کا اچانک سے، اور پھر یہ خبر آتی ہے اور اس کے بعد سے اب تک یہ لوگ پریشان ہیں کہ یہ ایسا کیوں ہو گیا، یہ کیا وجہ بنی آخر۔ فائنینشیل معاملات بھی کوئی یہ بتا رہے ہیں کہ ایسے نہیں تھے کہ کوئی مجبور ہو کے اپنے بچوں کے ساتھ اس طرح سے کوئی شخص کرے، کچھ ایسا فائنینشلی بھی ان کے ساتھ کوئی اس طرح کا نہیں تھا، اگر تھے بھی تو گھر سے باہر تھے، گھر کے یہ مسئلہ تب شروع ہوتا ہے جب گھر کے دروازے پہ لوگ آ کے آپ کا دروازہ کھٹکھٹانا شروع کر دیتے ہیں، آپ سے تقاضا کرنا شروع کر دیتے ہیں زور سے یا کسی بھی طرح سے رقم کا، تو یہ تب مسائل اس طرح کے شروع ہوتے ہیں، لیکن بالکل ان کی سمجھ سے باہر ہے۔ اچھا، جب آپ کو پتہ چلا کہ یہ سارا کچھ ہو گیا ہے، یہ بچی جو ہے وہ اب اس دنیا میں نہیں رہی، تو تب آپ کے ذہن میں کچھ آیا کہ والد چونکہ غائب تھے، کچھ تھا ایسا کہ کیا ہو سکتا؟ میں یہ تھا کہ کسی نے ان کے ساتھ واردات کی، حادثہ کیا اور والد کو غائب کر دیا، یہ تھا کہ چلو جب زندہ ہوا کبھی آ جائے گا، ہمیں تو یہ تھا۔ ٹھیک ہے، یہ ساری گفتگو آپ سن رہے ہیں، آگے بڑھتے ہیں اور بات کرتے ہیں پولیس سے اس متعلق کہ انہوں نے کیسے اس کیس کو انویسٹیگیٹ کیا ہے، کیونکہ بالکل مبہم تھی ایک چیز اور کسی کے علم میں نہیں تھی یہ بات کہ یہ سب کچھ کیسے ہو گیا اور کس نے یہ سب کچھ کر دیا۔ ایک جو کلو مل رہا تھا بار بار ابھی تک ان کی گفتگو سے جو سامنے آیا وہ یہ ہے کہ بچی کا جو والد ہے وہ مسلسل اس سارے سین سے غائب تھا، بچی کے ملنے تک، بچی کی ڈیڈ باڈی ملنے تک۔ تو یہ ان سے بات کرتے ہیں پولیس سے اور جانتے ہیں کہ انہوں نے یہ کس طرح سے یہ سب کچھ انویسٹیگیٹ کیا ہے، کیسے وہ اصل مجرم تک پہنچے ہیں، اور کوشش کریں گے کہ مجرم سے بھی بات ہو سکے۔ انچارج انویسٹیگیشن تھانہ سٹی سمندری احمد رضا صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، انہوں نے مینلی اس کیس کو انویسٹیگیٹ کیا ہے، ان سے ہم بات کرتے ہیں اس کیس کے حوالے سے۔ بہت شکریہ آپ کا۔ احمد رضا صاحب، بتائیے گا کہ ملزم کو آپ نے انویسٹیگیٹ کیا ہے، پہلے تو یہ بتائیں کہ آپ اس تک پہنچے کس طرح ہیں؟ یہ ادھر 365 جرم کے اندر یہ مقدمہ درج ہوا تھا، شان مسیح جو ہے نا مدعی ہے اس مقدمے کا، تو اس کا ماموں ہے یہ اور خالہ زاد ماموں زاد بہن ہے گلناز بی بی، یہ مقدمہ درج ہو گیا۔ اس کے 27 تاریخ کو ہی 27/12/22 کو ہی کمالیہ کے اندر اس کی ڈیڈ باڈی ملی ہے لڑکی کی، تو ادھر سے جب پتہ چلا ہے تو وہ گلناز بی بی کی شناخت ہو گئی ہے، ادھر سے ہم نے پھر باڈی ٹرانسفر کی ہے جو پروفیسر ہے پولیس کا لیگل، تو ادھر پھر جرم 302 ایجاد ہو گیا ہے۔ اس کے بعد وہ جو گلناز بی بی تھی، اس کا جو والد تھا گل حمید، اس کا نہیں پتہ چل رہا تھا، تو فون جو تھا گل حمید کے پاس وہ کبھی کبھی آن ہوتا تھا، تو وہ آئی ٹی سے ہم نے مدد لی، وہ کام چلتا رہا، تقریباً 15-20 دن بعد گل حمید کو ہم نے لاہور سے پکڑا، ٹریس کیا ہے، اس کو اٹھایا ہے، تو اس نے پھر بعد میں تفتیش کے دوران انکشاف کیا ہے کہ میں گھر کے اندر جو حالات تھے وہ معاشی میرے ٹھیک نہیں تھے، میں نے قرض لیا تھا اور قرض میں ادا نہیں کر سکا تھا، اور جو میری بیٹی تھی اس کی طبیعت نہیں ٹھیک رہتی تھی، اس کو پتھری تھی، گردے کی پتھری تھی، تو وہ ڈیلی رات کو یا صبح کو وہ روتی تھی، اس درد کو میں برداشت نہیں کر سکا، اور اسی صدمے میں ایک دن میرا پروگرام بن گیا کہ اس کو میں نے ختم کر دینا ہے، یہ روز روز کا جو معاملہ ہے تکلیف کا، اسی معاملے کے یا اسی وجہ کی بنا پر وہ اس کو لے جاتا ہے صبح تقریباً 5-6 بجے کے راؤنڈ اباؤٹ، اور ادھر سمندری کے جو مین نہر ہے ادھر جا کے اس کو گلا دبا کے قتل کر دیتا ہے۔ تفتیش کے دوران جب اس سے پوچھا گیا قتل کیوں کیا ہے تو وہ کہہ رہا تھا کہ معاشی حالات ہی میرے اس طرح کے بندے کہ میں نے اپنی بیٹی کو قتل کر دیا، اس کے بعد میں 2 گھنٹے روتا بھی رہا ہوں، تو بیسیکلی وجہ جو قتل کی اس کی اور کوئی بھی نہیں اس میں سامنے، نہ تو پوسٹ مارٹم میں کوئی ایسا کوئی چیز نظر آئی ہے، یہی وجہ ہے کہ اس نے حالات کی جو اس کے معاشی حالات خراب تھے، غربت کی وجہ سے اس نے قتل کیا ہے جس کو ہم نے چلانا۔ احمد رضا صاحب، ایک چیز اور بتائیے گا کہ آپ نے اس کیس کو انویسٹیگیٹ کیا ہے، پوسٹ مارٹم میں سوائے گلا دبانے کے اور کوئی تشدد کے جسم پہ نشان، کوئی اور چیز کو سامنے آئی ہے؟ اس کے ماتھے پہ جو گلناز بی بی ہے اس کے ماتھے پہ نشان تھا، اس نے اس کو پکڑا ہے، اس کا گلا دبایا ہے، اور اس کے بعد اس نے نہر کے اندر پھینک دیا ہے، جب وہ نہر کے اندر گری ہے تو وہ گھٹنوں کے بل گری ہے، اس کے ماتھے اور گھٹنوں کے اوپر وہ ضرب کے نشان تھے زخم کے، تو وہی جو پوسٹ مارٹم کے اندر بھی آئے ہیں،
اس کے بعد ایک دوسرا میٹر تھا کہ اس کے ساتھ بچی کے ساتھ کوئی ایسا معاملہ نہ ہوا ہو، تو وہ کوئی ایسی چیز نہیں، کیونکہ وہ باپ تھا اور بیٹی تھی، تو ڈیڈ باڈی کے پوسٹ مارٹم رپورٹ کے اندر بھی یہ چیز کلیئر ہے کہ اس نے جو دھکا دیا ہے اور اس کی ڈیتھ ہو گئی ہے۔ اچھا ایک چیز اور بتائیے گا کہ کوئی معاون بھی کسی کا نام لیا انہوں نے کہ ان کے ساتھ بھی کوئی تھا، یہ اکیلے گل حمید کا ہی کام ہے یہ؟ نہیں، آپ اس کو حادثاتی قتل کہہ سکتے ہیں، اس کی کنڈیشن ہی مینٹل کنڈیشن اتنی ٹھیک نہیں تھی جب دماغی حالت اس کی کوئی بہت بہتر نہیں ہے؟ وہ ڈسٹرب تھا حالات کی وجہ سے، اور اسی وجہ سے اس نے قتل کیا ہے۔ کوئی اس کا موٹیو ایک ہی ہے کہ حالات اس کے جو معاشی وہ ٹھیک نہیں تھے، کوئی اور نہیں ہے اس کے ساتھ مشورہ کرنے والا، سادے باپ تھا اور وہ بیٹی تھی، اور کوئی اس میں ایشو نہیں ہے۔ بس دو کلیئر بات ہے کہ باپ نے جو اس کے گھر کے حالات تھے، وہ قرض زیادہ چڑھ گیا تھا، تو کاروبار بھی اس کا ٹھیک نہیں تھا، اس وجہ سے اس نے اس کا گلا دبا یہ کیا۔ بیمار بیٹی تھی، اس نے کہا کہ یہ چلیں۔ اچھا آپ کے پاس وہ کسٹڈی میں بھی رہا ہے، یہاں پہ آپ اس کو انویسٹیگیٹ بھی کرتے رہے ہیں، کیا کن چیزوں سے آپ کو لگا کہ اس کی کوئی دماغی حالت ٹھیک نہیں ہے، یا کوئی پچھتاوا یا روتا تھا یا کوئی اس طرح کی کوئی چیز کوئی لگتا ہے؟ آپ کرتے رہتے ہیں، آپ کے تجربے مشاہدے میں یہ چیز آتی رہتی ہے، کس طرح کا اس کا بیہیویئر رہا یہاں پہ آپ کے پاس؟ بیہیویئر جب اس کو ہم نے گرفتار کیا ہے تو تفتیش ہوئی تھی، تو وہ پہلے ہی بہت زیادہ ڈسٹرب تھا، تو جس میں روٹین میں جو ملزمان ہوتے ہیں وہ اس کی کنڈیشن ایسی نہیں تھی، مینٹلی ڈسٹرب تھا، تو پھر پہلے ہم نے اس کو ریہیبلیٹیٹ کیا ہے، اس کو انیشیل جو اس کی فارم تھی اس میں اندر لائے ہیں تاکہ وہ تھوڑا فریش ہو جائے۔ تب اس نے بتایا کہ میری حالت اس طرح بن گئی تھی، تو مجھے دکھ بعد میں بہت ہوا ہے، 2 گھنٹے روتا رہا ہے وہ، اس کو جب قتل کیا وہ 2 گھنٹے روتا رہا ہے۔ تو پھر اس سے میں پوچھ تفتیش کے دوران یہ بات بھی کہ آپ واپس گھر کیوں نہیں آئے، تو وہ کہہ رہا تھا کہ میں پریشان تھا کہ اگر میں گھر گیا تو مجھ سے سوال کریں گے، تو اس وجہ سے پھر میں فوری اسی دن لاہور نکل گیا، اور پھر میں نے فون اپنا بند رکھا ہے۔ اچھا، اپنا فون بند رکھا اسی ڈر کی وجہ سے کہ مجھ سے کوئی سوال جواب نہ ہو، مجھ سے کوئی پوچھ گچھ نہ ہو۔ اچھا یہ بھی اس نے بتایا دوران انویسٹیگیشن کہ پہلے بیٹی کو کوئی دھمکی لگائی ہو، کوئی مار پیٹ، کوئی اس طرح کی کوئی چیز سامنے آئی ہے جب آپ ان کے گھر والوں سے خاص طور پہ مل رہے تھے، باقی گھر میں جو لوگ موجود ہیں ان کی طرف سے کوئی چیز سامنے آئی ہو؟ نہیں، جب ایف آئی آر ہوتی ہے 365 میں اغوا کے جو دفعہ ہے اس کے تحت، تو تب جو کمپلیننٹ تھے ایشان مسیح جو ہیں، ان کے خالو زاد یا ماموں زاد ہیں، تو ان کا یہی تھا کہ ہماری جو خالہ زاد بہن ہے اور جو ہمارے ماموں ہیں ان کو کسی نے اغوا کیا ہے۔ جب یہ دونوں ان کی باڈی ریکور ہوئی اور پھر بعد میں غلام بھی جو قاتل تھا وہ ریکور ہوا ہے، گرفتار ہو گیا ہے، تو اس وقت یہ چیزیں سامنے آئی ہیں۔ اچھا یہ بتائیے گا احمد صاحب، ایک آخری سوال کہ آنر کلنگ کے حوالے سے کوئی چیز کوئی ایسی تو نہیں کہ کوئی شک شبے کی بنیاد پہ یا کچھ اس طرح کی کوئی چیز کو سامنے آئی ہو؟ نہیں، وہ باپ بیٹی ہیں، وہ رشتہ ہی ایسا مقدس ہوتا ہے، ویسی تو کوئی بات ہے ہی نہیں اس کے اندر۔ تو ویسے بھی اس نے وہ پلان کیا ہے، اس کو بیٹی تھی، اس کو کہہ رہا ہے کہ ہاسپٹل آؤ لے کے چلوں، وہ لے کے چلا گیا ہے، بیٹی تھی تو اس نے باپ پہ ٹرسٹ کیا، وہ چلی گئی ہے، تو اس نے ادھر کو بٹھایا، بیٹا میری طبیعت خراب ہے، وہ بیٹھ گئی ہے، تب اس کے ذہن میں وہ اس نے پلان کیا ہوا تھا اس صبح، تو اس نے گلا دبایا اور اس کے نہر کے اندر پھینک دیا۔ پوسٹ مارٹم میں کلیئر ہے یہ چیز، کوئی ایسی چیز نہیں ہے۔ بہت شکریہ آپ کا۔ یہ گفتگو آپ نے سنی، انچارج انویسٹیگیشن ہے، انہوں نے انویسٹیگیٹ کیا ہے سارے کیس کو، اور ان کے بقول جو اب تک جو انویسٹیگیشن جو ہے وہ سامنے آئی ہے اس کے مطابق ملزم نے اپنے معاشی حالات سے تنگ آ کے اپنے جگر کے ٹکڑے کا، اپنی بیٹی کا گلا دبا کے اس کا قتل کیا ہے۔ دوسری جو امپورٹنٹ چیز ان سے گفتگو کر کے وہ سامنے آئی ہے وہ یہ ہے کہ بچی کو جب قتل کیا گیا ہے اس سے لے کے دوران انویسٹیگیشن بھی ملزم کی کوئی دماغی حالت ایسی نہیں تھی کہ جس پہ کوئی بہت زیادہ ٹرسٹ کیا جا سکتا، لیکن چونکہ وہ بیٹی تھی، تکلیف بھی اس کے رہتی تھی، پتے کا اس کو مسئلہ تھا، صبح کے وقت تکلیف ہوئی ہے، ملزم جو کہ پہلے سے پلان کر چکا تھا یہ سب کچھ، اس نے اپنا کام کیا ہے۔ باقی جب یہ کہانی کھلی ہے، جب یہ خبر آئی ہے، تو متضاد قسم کی افواہیں، متضاد قسم کی باتیں اس کو لے کے وہ تب تک سامنے آتی رہی ہیں جب تک انویسٹیگیشن مکمل نہیں کی جاتی رہی۔ یہ اس ساری مرڈر سٹوری کے پیچھے یہ سب کچھ تھا کہ ایک باپ نے اپنے معاشی حالات سے تنگ آ کے اپنی بیٹی کا گلا گھونٹا۔
SHO सिटी समुंदरी जो उस वाक़े के वक्त SHO तैनात थे थाना सिटी समुंदरी में, मोहम्मद शाहिद साहब हमारे साथ मौजूद हैं। उनसे हम जानते हैं कि वाक़े के बाद किन खतूत पे इन्वेस्टिगेशन की, क्योंकि जो पहली FIR जो दर्ज हुई है वो अगवा की दर्ज करवाई गई है लवाहिकीन की जानिब से। बहुत शुक्रिया शाहिद साहब आपका। ये बताइएगा कि FIR का इंदराज किसने करवाया, कौन आया थाने आपके पास इंदराज करवाने? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये जी इसमें जो गुल हमीद लापता हुआ था, एक शख्स, और उसकी जो बेटी लापता हुई थी, क्योंकि गुल हमीद की जो अपनी बीवी है वो 6-7 साल पहले फ़ौत हो गई थी और ये जॉइंट फैमिली सिस्टम में अपने हम ज़ुल्फ़ के घर रह रहा था। ये जब लापता हुए हैं, ये 26 की सुबह, 25 और 26 की दरमियानी शब को ये लापता हुए हैं। तो इसके बाद इसकी जो बीवी है उसका भांजा जो है वो उसने आके कंप्लेन 31 दिसंबर को पहले ख़ुद तलाश करते रहे, फिर 31 दिसंबर को उन्होंने बाकायदा अगवा की कंप्लेन जो थाना सिटी समुंदरी में लेके आए, जिसके ऊपर हमने उसी वक्त उनकी FIR दी और तलाश मुलज़मान शुरू की है। 1 दिसंबर को एक सोशल मीडिया पे एक बच्ची की तस्वीर वायरल होती है कि ज़िला टोबा का थाना सदर कमालिया है, तो वहाँ नहर से एक बच्ची की नाश मिली है। वो तस्वीर जब हम तक पहुँचती है तो हम उसी वक्त जो है वो मुदई को कॉल करते हैं थाने। मुदई को कॉल करके जब उनको हम तस्वीर दिखाते हैं तो वो तस्वीर को शनाख्त कर लेता है कि यही वो हमारी जो खालाजाद बेटी है वो है। अब इसमें जब फिर हम उसको कमालिया गए, कमालिया चूँकि ये 27 को ही इसकी लाश मिल गई थी, वहाँ उन्होंने मुकदमा 302 का दर्ज करके लाश जो है वो पोस्टमार्टम के बाद अमानतन दफन कर दी थी। फिर हमने वहाँ कमालिया गए, कमालिया पुलिस से जब हमारा इंटरेक्शन हुआ, वहाँ पोस्टमार्टम हुआ था, वो जो पोस्टमार्टम रिपोर्ट्स पढ़ी, डॉक्टर के साथ हमने डिस्कस की सारा, तो उसमें काफ़ी सारी चीज़ें सामने आई। एक ये चीज़ सामने आई कि जो लड़की की नाश है उस पर कोई भी साइन ऑफ वायलेंस नहीं था पूरी बॉडी पे। दूसरी ये चीज़ थी कि उसके साथ ज़्यादती नहीं हुई थी, कोई सेक्सुअल असॉल्ट उसके ऊपर नहीं हुआ था, इवन दो कि कोशिश भी नहीं हुई थी। तो तीसरी बात ये थी कि उस वक़्त जब लड़की की नाश मिली है तो लड़की की अकेली नाश मिली है, बाप की नाश नहीं मिली। जबकि जो घर के करीब कैमरा जात हमने चेक किए थे उसमें बाप और बेटी दोनों घर से निकल रहे हैं। फिर चूँकि फिर सारी फॉर्मेलिटीज़ पूरी करके तो बच्ची की नाश को कमालिया से ला के हमने समुंदरी दफन किया। चूँकि ये कम्युनिटी मिनॉरिटी का केस था, इसमें ह्यूमन राइट्स की जो काफ़ी सारी एसोसिएशंस और ऑर्गेनाइजेशंस भी इन्वॉल्व हो गई और काफ़ी हमारे लिए प्रेशर केस बन गया था। चूँकि अब बाप लापता था तो उसमें हमारा जो तफ्तीश थी वो 2 खतूत पे की गई। एक इस चीज़ को मद्देनज़र रख के की गई कि शायद बाप भी बेटी के साथ कत्ल करके कहीं फेंक दिया गया है, और दूसरी ये थी कि शायद बाप ने ही ये काम ना किया। फैमिली इसके बारे में जो थी वो बड़ा प्रोएक्टिव बिहेवियर था उनका कि हम अगर फैमिली से कोई चीज़ बात करते थे तो वो पूरी बात हमें नहीं बताते थे। चीज़ें मतलब जो एक्चुअल उसकी पोजीशन थी, जो उसकी फाइनेंशियल कंडीशंस थी, वो किन स्ट्रेस से गुजर रहा था, वो जो फैमिली मैटर्स थे। क्योंकि ऐसे केसेस में फैमिली मैटर्स का पता लगने के बाद तफ्तीश करना बहुत आसान हो जाती है, लेकिन इसमें ये केस नहीं था। फिर हम अपने तौर पे करते रहे। फिर ये जो बच्ची का मोबाइल था वो ऑन हुआ है 4-5 दिन बाद वाक़े के, उसने लोकेशंस ली हैं, हमने फिर उस लोकेशंस पे काम किया। पहले इसमें IT एक्सपर्ट जो थे हमारे ज़िले के, ठीक है, CPO साहब की हिदायत पर वो हमारे साथ अटैच थे, थ्रू आउट हमारे साथ रहे। वो हम लाहौर गए और उसके बाद जो डिटेक्टिव फुट कांस्टेबलरी होती है, जो पुलिस का रवायती तरीका होता है कि चल फिर के लोगों को इंटरव्यू करना, वहाँ लोगों से पूछना, क्योंकि ये पहले लाहौर का रहने वाला था, बाद में समुंदरी शिफ्ट हुआ, तो लाहौर में उसकी लोकेशन आना बाद में वो हमारे लिए एक बहुत अच्छा जो डायरेक्शन थी, हमने उस पर काम किया। एक क्लू मिला। अच्छा ये बताइएगा कि फ़ैमिली के बारे में आपने बताया कि फ़ैमिली सपोर्टिव नहीं थी। उमूमी तौर पे जब कोई इस तरह का वाक़या होता है उसमें जो फैमिली का इनपुट होता है वो आपने भी बताया कि बड़ा इंपॉर्टेंट होता है कि वो कुछ चीज़ें जो हैं वो बता रहे होते हैं। अच्छा ये जो दूसरी बात आप बता रहे हैं कि फ़ादर का मिसिंग होना, मोबाइल के अलावा भी कोई क्लूज़ मिले कि वो ज़िंदा हैं और किसी और जगह पे हैं? लोगों से आपके इंटरव्यूज़ जब हुए, ये बात हुई है? जी, मोबाइल के अलावा जब हमने चूँकि जिस सर्विस स्टेशन पे काम करता था
जिस लोगों में उसका उठना बैठना था, हमने उनको थॉरली इंटरव्यू करना शुरू किया, बार बार लोगों से मिले, उसकी जो रूटीन्स थी जहाँ हम उठता बैठता था वहाँ लोगों से मिले, तो वहाँ हमें ये चीज़ें इस्टेब्लिश हो चुकी थी थोड़ी बहुत, क्योंकि उन्होंने बताया था कि मतलब ईयर अगो इसने जो है वो पहले ये सर्विस स्टेशन पे काम करता था, 1 साल पहले इसने ख़ुद से इन्वेस्टमेंट करके पकड़ दकड़ के लोन शोन ले के तो इसने अपना सर्विस स्टेशन ठेके पे ले लिया। वो उसमें ये बुरी तरह फेल हो गया और गरीब आदमी था, कोई 4-5 लाख रुपए के ये नीचे लग गया। इसने लोगों के पैसे देने थे और जिन लोगों के फिर पैसे देने थे वो ऑब्वियसली एक वक्त तक तो रहते हैं किसी रिगार्ड में, फिर वो इसे पैसे मांगते थे, ये अपने हालात से तंग था। और मीनवाइल जो इसकी बेटी थी, इसको पित्ते का मसला था और इसका डॉक्टरों ने सजेस्ट किया था कि इसका ऑपरेट करवाएं पित्ते का। तो ये सारे स्ट्रेस उसके साथ चल रहे थे, ये सारे स्ट्रेस जो उसकी लाइफ में उसके साथ चल रहे थे, ये हमें अपने तौर पे जो अपनी इन्वेस्टिगेशन की, अपनी मदद आपके तहत ये सारे डिस्क्लोज़ हुए हैं। इसमें फैमिली की तरफ से हमें कुछ भी नहीं, उसकी कोई हिस्ट्री पास्ट, उसकी लाइफ में क्या चल रहा है, नहीं बताया गया। अच्छा शाहिद साहब, ये बताइएगा कि आपने मुलजिम को आपने गिरफ़्तार कर लिया, लोकेशंस ट्रेस करके, लोगों के इंटरव्यूज़ करके, अपनी इन्वेस्टिगेशन करके, अब तक क्या क्या चीज़ें सामने आई हैं, क्या कहता है, क्यों किया है ये सब कुछ? और ये भी बताइएगा कि उसके साथ भी कोई था, मुआविन था इसमें, या ये उस अकेले की वारदात है? नहीं, ये इसमें जी इसका सोर परपेट्रेटर ये खुद ही था, इसने ये सारा कुछ ही किया है। ये इसकी जो 25 जो दिसंबर है, बड़ा अहम दिन होता है, रिलीजियस डे होता है, उसमें भी इसकी बेटी जो पिछले 2-2.5 माह से तकलीफ़ में थी, उस दिन भी तकलीफ़ में थी, उसे शदीद दर्द थी। ये कहता है कि मैं मतलब उसे जो होती हैं कि घर में कोई पेन किलर वगैरह या दम दरूद वगैरह, उसमें हम चलते रहे हैं, लेकिन उसमें उसको शिफा नहीं हुई। तो मैं चूँकि गरीब था, मैं पहले बहुत ज़्यादा नीचे, और सारे स्ट्रेस के दौरान ये मैंने घर से ही सोच लिया था कि मैं उसको जाऊंगा और उसको मैं कत्ल करके फेंक दूंगा। तो फिर मैं उसको लेके आया हूँ कि आओ मैं तुम्हें ना हॉस्पिटल लेके जाता हूँ। ये तकरीबन सुबह 4:30 बजे घर से निकला उसको लेके, तो वहाँ से निकला है तो ये हमारे अशरफाबाद एक नहर आती है, यही नहर कनेक्ट करती है आगे कमालिया को जाती है, तो उसी नहर पे आके तो इसने अपनी बेटी का गला दबाया और गला दबा के वहाँ फेंक दिया इसमें। अच्छा, इस ऐसे केसेस में उमूमी तौर पे आप भी इन्वेस्टिगेट करते रहे हैं, एक वसी तजर्बा रखते हैं सारी सूरत हाल से निमटने का, ये कोशिश की जाती है कि मुलजिम को थोड़ा रिलैक्स किया जाए, कुछ ऐसी दफ़ात शामिल करके, ऑनर किलिंग की या इस तरह की कोई चीज़, कोई ऐसा कोई प्रेशर या कोई ऐसी कोई बात हुई है कोई? जी बिल्कुल, उसमें ये होती है कि ऑनर किलिंग की तरफ बात नहीं जाती थी। पूरी इन्वेस्टिगेशन में उसकी लाइफ के जो फाइनेंशियल स्ट्रेस थे, और चूँकि उसकी बीवी भी फौत हो गई थी और अकेले बाप के लिए 3 बच्चों को ब्रॉट अप करना, वो वाले सारे मामला, और जब वो फाइनेंशियली ख़ुद भी डिस्टर्ब हो, गरीब आदमी हो, तो बड़ा मुश्किल हो जाता है। वो सारे उसी स्ट्रेस में से उसने ये सारा कुछ किया है। बच्ची के अगर ऑनर की बात करें, बच्ची के करैक्टर की बात करें, ड्यूरिंग कोर्स ऑफ इन्वेस्टिगेशन हमने जो वहाँ जहाँ वो पली बड़ी है, जो उसके सराउंडिंग्स में सारा, वो बच्ची के करैक्टर में कोई भी ऐसी बात नहीं थी। और इवन दो कि वो चर्च से बड़ी जो थी वो थी, अटैच थी चर्च से, अपने जो रिलीजियस जो मामला थे उनको देखती थी। लेकिन ये बड़ा अनफॉर्चुनेट इंसिडेंट है कि एक स्ट्रेस में आके एक बाप गुर्बत की वजह से इतना बड़ा कदम उठा जाता है। चूँकि इसमें ऑनर किलिंग थी नहीं, इसलिए ऑनर किलिंग की दफ़ात तो नहीं है, लेकिन चूँकि इसमें मर्डर है, कत्ल है, तो कत्ल की हमने इसके दफ़ात ऐड की, और फिर ये कत्ल का ही अब कत्ल और अगवा के बाद कत्ल का मुकदमा है जो इस वक्त जो है वो उसी के तहत इसको ट्रायल किया जाएगा। अच्छा, एक चीज़ और बताइएगा, फैमिली के से मुताल्लिक़ आपने बताया कि उनका कोई रिस्पांस कोई ऐसा नहीं था ऐसा। आपकी जब बात होती थी उनसे, कहीं कोई आपको लग रहा होता था कि कहीं कुछ ऐसा है जो छुपा रहे हैं ये, या बाप कहीं ना कहीं गिल्टी है, कुछ इस तरह की चीज़ें तब आ रही थी सामने? जी, फैमिली में बिल्कुल उनकी बॉडी लैंग्वेज थी इस किस्म की, क्योंकि देखें जब एक क्राइम होता है तो जिन लोगों के रिलेटेड क्राइम होता है, कंप्लेनेंट होते हैं, अमूमी तौर पे वो बहुत सारी चीज़ें ऐसी खुद से बता रहे होते हैं कि जिनसे कोई अच्छी डायरेक्शन मिल जाए, अच्छा क्लू मिल जाए, पुलिस एक सही डायरेक्शन में चल पड़े। लेकिन अगर आप किसी को इंटरव्यू करने जाएं और वो प्रॉपर इन चीज़ों को छुपाए, बेसिकली उन्होंने जो गुल हमीद लड़की का बाप था ना, जो उसकी लाइफ में चीज़ें चल रही थी ना, वो हमारे लिए बड़ी इंपॉर्टेंट थी। और जो गुल हमीद की लाइफ में चीज़ें चल रही थी, गुल हमीद के बारे में उन्होंने बिल्कुल, मतलब हमने पूछा भी कि कोई उसकी लाइफ में इशू, बच्चों के साथ इशू, कोई आपके घर में रह रहा है, वो रेंट पे रह रहा है, गरीब आदमी है, उसकी लाइफ में कोई इशू, तो उन्होंने कहा जी बिल्कुल उसकी लाइफ में कोई इशू नहीं है, बड़ी स्मूथली चल रही है उसकी लाइफ। बिल्कुल ठीक है, बहुत शुक्रिया शाहिद साहब आपका।
गुफ्तगू आपने सुनी। SHO सिटी उस वक्त थे और अब SHO तिरखानी हैं मोहम्मद शाहिद साहब। इनसे हमने डिटेल्ड इस केस के हवाले से बात की कि किस तरह से मुलज़िमान को ट्रेस किया और मुलज़िम की जो कह लें कि उसको ट्रेस करने में रिवायती तरीक़ों के साथ साथ जो जदीद टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल है वो बड़ा मुआविन साबित हुआ है इस केस में। प्रोग्राम के आखिर में मुबैना तौर पे ये हम उस नहर पे मौजूद हैं, उस जगह पे मौजूद हैं जहाँ से एक बाप ने गुर्बत से तंग आके अपनी लख्ते जिगर को नहर बुर्द किया है। महंगाई, बेरोज़गारी, ये सब मामलात जब से मुल्क पाकिस्तान बना है ये उस वक्त से चले आ रहे हैं। खुशहाली भी है उतनी, लेकिन ये किसी भी मसले का हल नहीं होता। कोई बेरोज़गारी की वजह से परेशान है, कोई महंगाई की वजह से परेशान है। ख़ुदकुशी, अपने बच्चों को मारना, ये कभी भी किसी भी मसले का हल नहीं होता। आपके कोई नफ्सियाती मसाइल होते हैं, आपके कुछ और मसाइल होते हैं जिनकी वजह से आप अपने लख्ते जिगर का अपने हाथों से गला घोंटते हैं। ऐसे बेशुमार वाक़यात माजी में भी रिपोर्ट होते रहे हैं, लेकिन फिर जब उनको इन्वेस्टिगेट किया जाता था, जब उनकी तह तक पहुंचा जाता था तो हक़ाइक़ किसी और तरह से सामने आते थे। यहाँ भी जब हमारी IO से बात हुई और SHO साहब की गुफ्तगू आपने सुनी, उनके घर वालों की गुफ्तगू जब आपने सुनी, तो एक बात जो मुश्तरक थी वो यही थी कि ठीक है ये वजूहात ज़रूर थी, लेकिन कहीं ना कहीं नफ्सियाती प्रेशर भी था जो कातिल है, माफ़ कीजिएगा, उस पर, जिसकी बिना पे उसने ये इंतहाई कदम उठाया है। ये कत्ल बज़ाहिर तो एक बेटी का एक बाप के हाथों, गुर्बत के हाथों मजबूर होकर कत्ल नज़र आ रहा है, लेकिन कुछ इसके सवालात ऐसे हैं जिनका जवाब अभी आना बाकी है। इस केस को मज़ीद रिज़ॉल्व करेंगे। अभी आज के इस प्रोग्राम से सबीउल हसन खान और पूरी टीम मुजरिम कौन को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।